کرونا وائرس کا جس طرح تیزی سے پھیل رہے پاکستان میں اور پوری دنیا میں, تو اس کو دیکھتے ہوئے حفاظتی تدابیر اختیار کرتے ہوئے ہم نے ایک آٹومیٹک اسپرے مشین بنائی ہے, جس میں آپ کوئی بھی جراثیم کش لکوڈ ڈالیں تو جو ہی آپ اس کے سامنے آئیں گے تو یہ آٹومیٹکلی آپ کی پوری باڈی کو اسپرے کرے گا. اور یہ ہم نے پورا کا پورا ایک کمرہ ٹائپ بنایا ہوا ہے, اس کو آپ ایزیلی ڈپلائی کر سکتے ہو ڈپارٹمنٹ اسٹور کے انٹرنس پہ, ہاسپٹل کے انٹرنس پہ. اس طریقے سے ہم کرونا وائرس کی سے بچ سکتے ہیں.